गुजारिश है कि आपसे मैं इजाज़त और हाउस से लेना चाहती हूँ जी टू मूव मुश्तरका रेज़ोल्यूशन, एक करारदाद जिस पर ये शंघाई ताउन तंजीम के सक्सेसफुल कामयाब इनेकाद के हवाले से एक शॉर्ट रेज़ोल्यूशन है सर। सारी पार्टियों ने साइन किया है सिवाय PTI के, और तो मैं यूनानिमस नहीं कह सकूंगी, मगर आप अगर इजाज़त दें तो मैं पढ़ के सुना दूं। जी शुक्र। नहीं कह रही जी, तो आपने इजाज़त नहीं दी? इन्होंने साइन तो कर लिया धड़ से, तो जी बिस्मिल्लाह करती हूँ। द सेनेट ऑफ पाकिस्तान congratulates the government of Pakistan on holding an exceptionally successful event at the highest level of multilateral engagement in the shape of the SCO Heads of Governments Conference in Islamabad. The success of the conference is demonstrated in both its letter and spirit, indicating a turn in the road for Pakistan's place in the world. We trust that all the progress made at this event will go a long way in Pakistan's growing geo-economic profile and role in enhanced connectivity, regional connectivity, investment, infrastructure, climate and security goals. I thank you Chairman साहब। इस पे मैं बताना चाहती हूँ कि सारी पार्टियों ने सारे पूरे हाउस ने बिला झिझक साइन किया है। Sorry, with the exception of PTI, I've said it before you came in that you did not sign. I said no that you did not sign. मैंने आपका नाम भी लिया, तो मैंने इसीलिए कहा कि यूनानिमस नहीं है, आप मुझे इजाज़त दें बोलने की। मैं कह चुकी हूँ कि यूनानिमस नहीं है, SIC ने भी किया, सब ने किया। सो चेयरमैन साहब, आई थिंक ये बहुत अहम मोड़ है पाकिस्तान की खारजा अमूर के लिए, और हम सब ने 2 दिन TV पे भी देखा और कुछ इशाइयों में भी हम कुछ दोस्त थे। इस हवाले से बहुत सबको मुबारकबाद, मुल्क को भी, काबीना को भी, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को भी, कि ये इतनी बड़ी संग मील हुई है पाकिस्तान के लिए। और चेयरमैन साहब, इसमें एक और बात यह है कि बड़े सालों के बाद इतना बड़ा इस आला सतह पे सरबराही इजलास हुआ है, जिसके हवाले से सारे ममालिक ने जो इसके मेंबरान हैं, चाहे चीन हो, रूस हो, जितने भी सेंट्रल एशियन हमारी स्टेट्स हैं, उन्होंने भारी भरकम डेलीगेशंस भेजे, आला सतह पे भेजे, और 70-70, 150 के डेलीगेशंस आए। ये इस बात का मज़हर है कि ये सारे ममालिक पाकिस्तान की सरज़मीन में, पाकिस्तान की मेज़बानी में, और पाकिस्तान की जितनी भी खारजी पॉलिसी है, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, इन्वेस्टमेंट हो, या माहौलियात जो इनका इस मौजू था, और सिक्योरिटी, तो इस बात पर एतमाद रख रहे हैं कि वो पाकिस्तान को एक मुस्तहकम मुल्क समझते हैं, एक डेस्टिनेशन समझते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, क्योंकि बहुत सारे मुआहदे भी मैं समझती हूँ बाहमी साइड लाइंस पे हुए। चीन ने जो अनाउंसमेंट किया उनके प्राइम मिनिस्टर ने, चेयरमैन साहब, कि मैं वर्चुअल उन्होंने इफ्तिताह की है ग्वादर पोर्ट की, जिसका तुर्रा इम्तियाज़ दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून की हुकूमतों को जाता है, ख़ास तौर से प्रेसिडेंट जरदारी को, जिन्होंने ग्वादर पोर्ट को चीन को दिया और उनको ये कंफर्ट दिया कि वो CPEC और BRI को यहाँ लेकर आएँ। उसके बाद नून की गवर्नमेंट ने इसको आगे फ़रोग़ दिया। जो भी तातुल आया था चेयरमैन साहब पाकिस्तान चीन के ये इतने बड़े प्रोजेक्ट में, वो मैं समझती हूँ इंशाअल्लाह ताला फिर से ये तातुल ख़त्म होगा और ये फिर से रिजम्पशन होगा। और जो एक फ़ज़ा बन चुकी थी, मैं लगी लिपटी नहीं करूँगी, एक फ़ज़ा बन गई थी जिसमें पाकिस्तान शिकार हो गया था तन्हाई का, खारजी तन्हाई का, वो भी कसम टूटी है मैं समझती हूँ, क्योंकि किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया वापस आए हैं, उससे पहले मलेशिया, ये सारी फ्लरी ऑफ इन्वेस्टमेंट्स और विज़िट्स हुए हैं। और इस मल्टीलैटरल बड़े कॉन्फ्रेंस में ये तो एक बात तय है चेयरमैन साहब कि अब एशिया मुस्तकबिल का इन्वेस्टमेंट और ग्रोथ हब हो गया, सारी दुनिया ये कह रही है। यूरेशिया तो और भी एक बड़ा ख़ित्ता है, 40% दुनिया का पॉपुलेशन पर मुहित है, और पाकिस्तान के लिए ये सुनहरी मौका है कि अब जो भी हुआ, अच्छी मैं समझती हूँ बहुत ही एक्सेप्शनल कॉन्फ्रेंस हुई, आला सतह पर हुई, और हर लेवल पर इसने अपने आप को
میں سمجھتی ہوں سرخرو کیا ہے پاکستان نے، خارجہ وزارت نے بھی، اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹس جو انوالو تھے. لیکن اس میں ایک بات بھی کہوں گی کہ پاکستان کی اس میں پذیرائی اس لیے بھی ہوئی ہے کہ یہ جو ایک زمانے میں ہو گیا تھا کہ یہاں سربراہ نہیں آ سکتے تھے، سیکیورٹی تھی یا سیاسی عدم استحکام تھا، اس پر بھی ہمیں آگے اور کام ضرور کرنا چاہیے، کیونکہ دیکھتے ہیں کہ ریزلٹس کتنے آپ کو سیر حاصل مل رہے ہیں. اور آخری بات میں یہ کہوں گی چیئرمین صاحب، اس بات کو اس کانفرنس میں جو انگیجمنٹ ہوئی ہے، جو تبادلہ خیال ہوا ہے آئیڈیاز کا، ٹریڈ کا، ٹیرف آئیڈیاز کا، کامن مارکیٹ کا، جو بھی ہوا ہے کامن کرنسی کا، تو جس طرح ساکھ کو غیر فعال کر دیا گیا تھا، ہندوستان میں بڑا اس میں اپنا رول ادا کیا غیر فعال کرنے کا. محترمہ شہید نے تو اس کو ایک بہت بڑا یونین بنانے کی کوشش کی تھی، اور اچھے دنوں میں راجیو گاندھی انڈیا کے پرائم منسٹر اور محترمہ شہید نے بڑے معاہدے سائن کیے تھے. وہ اس کا مستقبل نہیں ہو سکتا. یہ ایک بہت بڑی تنظیم ہے، اور اس میں تعاون اب چیئرمین صاحب اتنا ہونے لگا. یہ چھوٹی تھی جب شروع ہوئی تھی، اب دنیا میں بہت اہمیت اور جیوگرافیکل، جیو پالیٹکس، جیو اکنامکس کا محور بھی بڑھ گیا، اور یوریشیا کا پاور اور امپورٹنس بھی بڑھ گئی ہے. تو ہم نے تو انڈیا کے فارن منسٹر جے شنکر کو بھی ویلکم کیا. پاکستان نے کوئی تلخ کلامی نہیں کی، جیسے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جب گئے تھے فارن منسٹر، ان کے ساتھ ہوئی. وہ قطعاً یہاں نہیں، مجھ سے جب پوچھا کسی نے، میں نے کہا میں نہیں توقع کرتی کہ وہ کوئی بائی لیٹرل یہ موقع استعمال کریں گے، کیونکہ یہ ملٹی لیٹرل کانفرنس ہے، سب اپنی بات کر رہے ہیں. لیکن اور بہت مواقع ہیں اور تھے اس کانفرنس میں. مثلاً کلائمیٹ پر آپ بات کرتے، لاہور اور دلی کی بات کرتے، جو سب سے آلودہ شہر ہیں، مگر بہرطور چیئرمین بلاول نے جیسے کہا یہ ملٹی لیٹرل کانفرنس ہے، اور اس کی اہمیت اور پاور بہت ہے. یہ میسج بھی گیا ہے چیئرمین صاحب that Pakistan is open for business now, which is our principal priority, which should be our principal priority. اور اس کو یقینی بنانے میں چیئرمین صاحب کوئی ہمیں اب یہ فوٹو اپرچونٹی نہ رہ جائے، فیل گڈ مومنٹ صرف نہ رہ جائے. ساری وزارتیں جن کو کوآپریٹ کرنا ہے ان معاہدوں کو عملی جامہ پہنانے میں، وہ پہل کریں، کیونکہ دنیا تو اپنے کاموں میں مصروف ہو جائے گی. کوئی آپ کے پاس اگر ایک دروازہ کھلا ہے تو اس دروازے کے ذریعے اور دروازے کھولیں. انفراسٹرکچر اگریمنٹس، انرجی اگریمنٹس، ایگریکلچر، ایکسپورٹس، سب مواقع میں سمجھتی ہوں آپ کے سامنے ہیں. ان کا جو فالو تھرو ہے، خاص طور سے ماحولیات اب بہت بڑی ایک انڈسٹری بھی ہے اس کے حوالے سے. تو آگے چل کے ان چیزوں کو عملی جامہ پہنانے میں چیئرمین صاحب میری گزارش آپ سے ہوگی کہ اتنا بڑا ہم نے ایک کامیاب وینچر کیا ہے، اور اس کی اہمیت کو پیچھے نہ رہنے دیں. Nations are remembered for how they capitalize on the moments. This is a Eurasian moment. It must be utilized. تو پاکستان کو پہل کرنی چاہیے سر ان سارے ایریاز میں آگے بڑھنے کی، یعنی کہ جتنے بھی ڈیسکس ہیں آپ کے ایمبیسیز میں، وہ متحرک ہو جائیں کہ ہم نے کس طرح ان ممالک میں بزنس کرنی اور آگے کس طرح لے جانا ہے. تو میری گزارش ہوگی کہ آپ اگر کہیں کہ 3 مہینے بعد ہمیں اس کی کوئی فالو تھرو رپورٹ مل جائے بائی دا فوکل منسٹری جو فارن منسٹری ہے، تو بہت میں سمجھتی ہوں لوگوں کو حوصلہ بھی ہوگا. حوصلہ افزائی بہت ضروری ہوتی ہے اعتماد سازی میں، اور اعتماد کا ہی فقدان تھا جس کی وجہ سے بزنسز پاکستان کی بھی اور باہر کی جو انویسٹ نہیں کر رہی تھیں، اب جب انٹرسٹ ریٹس لو ہو رہی ہیں اور جو صورتحال بدل رہی ہے پاکستان کی، اس میں مومنٹم نہیں کم ہونا چاہیے چیئرمین صاحب. تو اگر آپ کوئی فورم بنائیں یا فائنانس کمیٹی میں، فائنانس تو خیر نہیں، فارن افیئرس کمیٹی میں ایک رپورٹ لے آئیں 3 مہینے بعد کہ کیا فالو تھرو تھا سارے معاہدوں کا اگر ہوئے بھی، اور ایک کمپریہنسو رپورٹ پریزنٹ کی جائے کہ ہم فالو اپ میں ویک ہوتے ہیں چیئرمین صاحب. سارا ملک کا ایک کوآرڈینیشن اینڈ فالو اپ. تو یہ ونڈو کھلی ہے، اس کو استعمال کریں. میری یہی استدعا ہے. میں سارے دوستوں سے کی شکر گزار ہوں جنہوں نے سائن کیا اور سپورٹ کیا. تھینک یو چیئرمین.